सूरतुल आराफ आयत नंबर 197। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने पिछली आयतों में आपसे बार बार कहा कि पहले जो शिर्क की नौयत बताई जाएगी, जो हमने पिछली 2 ऑडियोज में आयतें पढ़ी, वो कब्र परस्ती की तरफ इशारा था। और इस वक्त जो इन आयतों में बताया जाएगा वो आप दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। खुद आपके सामने आयतें पड़ी हुई हैं कि पिछली आयतें उन नेक बंदों के बारे में थी जो दुनिया से जा चुके और लोगों ने उनके नाम से शिर्क किया, तो गोया कब्र की शक्ल में, और इस तरह से हमें नजर आता है। अब जो आगे की आयतें आ रही हैं वो आपको नजर आएगा कि जैसे एक दूसरा शिर्क हमारे यहाँ हिंदुइज्म का या बुतों की पूजा का आ रहा है, अब नेक्स्ट वो आ रहा है। पहले अल्लाह ने हमारी ही इस्लाह की कि अगर तुम मुसलमान हो और तुम चाहते हो कि तुम्हें शिर्क की कैटेगरी मालूम हो तो अपना मुहासबा करो और देखो कब्र वालों को मत पुकारो। तो अब हम आते हैं आयत नंबर 197 पर कि वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही, और वो लोग जिनको भी तुम पुकारते हो उस अल्लाह के सिवा, यानी अल्लाह के होते हुए अल्लाह को पुकारने के साथ जिनको तुम ये सोचकर पुकारते हो, तो अल्लाह हम सबको यकीन दिला रहे हैं ला यस्ततीऊन नस्रकुम। बिल्कुल वही बात जो कब्र वालों के लिए आई कि ये खुद अपने लिए नफा नुकसान का इख्तियार नहीं रखते, वही बात बुतों के लिए भी आ रही है कि नहीं वो इस्तिताअत रखते हैं खुद तुम्हारी मदद की भी, वला अनफुसहुम, और ना ही अपनी जात की वो कोई मदद कर सकते हैं। व इन तदऊहुम इलल हुदा, अगर तुम पुकारो भी इनको किसी बात की तरफ, किसी रहनुमाई की तरफ, किसी रास्ते की तरफ, तो ये सुन भी नहीं सकते हैं। बिल्कुल वही कब्र वाली बात बुतों के लिए भी आ रही है कि ये सुन भी नहीं सकते हैं। और अगर तुम देखो इनको व तराहुम, और अगर तुम उन बुतों को देखो भी तो यंजुरूना इलैका, वो देख रहे होते हैं तुम्हारी तरफ, यानी सचमुच नहीं, ये जो तुम बुत बनाते हो आंखों वाले वो देख रहे होते हैं तुमको, लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं वहुम ला युबसिरून, तुम्हें ऐसा लग रहा होता है कि वो जी देख रहे हैं इस मिट्टी की आंखों से भी, जबकि वो नहीं देख सकते हैं। अब इसको हम कब्र पर एक्चुअली फिट नहीं कर सकते कि आप खुद गौर कर लीजिए ना कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे होते हैं। हम तो मैयत के लिए भी ये नहीं कह सकते, मैयतों की भी आंखें तकरीबन बंद ही होती हैं। तो इधर आप देख लें कि कोई खुली आंखों के साथ कोई ऐसी मूरत, कोई ऐसा बुत, कोई ऐसी चीज बनी हुई है जिसको लोग दीनी एतबार से पुकारते हैं, अल्लाह को भी साथ में पुकार रहे हैं, उनकी भी मदद मांग रहे हैं। अल्लाह ने आपका फिर अकीदा क्लियर कर दिया कि ना वो खुद की मदद कर सकते हैं, ना वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं। और सेम जो कब्र वालों के लिए है वो बुतों के लिए भी है। अल्लाह ने दोनों तरह से पुकार को मना किया। और अगर तुम देखो भी कि वो तुम्हें देख रहे हैं लेकिन वो तुम्हें नहीं देख रहे होते हैं, इस बात के साथ अल्लाह ताला हम सब पर मुतवज्जो होकर अल्लाह ने फरमाया खुजिल अफवा, ए लोगों छोड़ो, इख्तियार करो दरगुजर का मामला ऐसे लोगों के साथ जो इतनी बड़ी जहालत और गुमराही में मुब्तला हैं। तो अब गले पकड़ने से और गर्दन उड़ाने से और लान तान करने से और उनके खुदाओं को गालियां बकने से काम नहीं चलेगा। खुजिल अफ, दरगुजर का मामला करो। जो अल्लाह की किताब को पकड़ता तो है, चूमता तो है, नमाजों में भी पढ़ता है, अपनी इबादतों में भी पढ़ता है, लेकिन समझता नहीं है, ऐसे लोगों से दरगुजर का मामला करो। अपने आमाल पर तवज्जो दो। जहां दरगुजर का मामला है वहां अपने आमाल पर तवज्जो दो। अपने मामले में दरगुजर नहीं होनी चाहिए। अपने मामले में बंदा बहुत ही कीन और बहुत ही होशियार रहे, माफी मांगता रहे। वअमुर बिल उर्फी, बस तुम उर्फ यानी जो पहचानी हुई बातें, जो ऑथेंटिक बातें हैं, उन बातों का तुम हुक्म दिया करो। और आरिद अनिल जाहिलीन, इग्नोर करो
جو دین کے معاملے میں جہالت کا معاملہ کر رہے ہیں، گالی گلوچ پر اتر آئے، سننے کو تیار نہیں ہیں اور آپ کو اجازت بھی نہیں دے رہے ہیں اور آپ سے ہاتھ ملانا بھی انہیں گوارا نہیں، تو اللہ نے کہا خذ العفو اعرض عن الجاہلین. دو چیزیں ہم سب کو اختیار کرنی ہے، اور اللہ اگر ہم جاہل ہیں تو اللہ تعالی ہم سب کو اویئرنیس عطا فرمائی ہے. لیکن پروردگار نے سب کے کان کھول دیے کہ جو دین کے معاملے میں علم نہ رکھتا ہو اور آپ سے بڑی بڑی باتیں کرنے میں الجھ جائے. لوگ الجھ جاتے ہیں بڑی بڑی باتوں میں، اور جب ان سے پوچھا جائے کہ سورہ بقرہ کا ترجمہ کیا ہوا ہے یا عربی سے اردو اٹھانا آتا ہے تو کچھ بھی نہیں وہ جانتے. تو اس لیے پھر ایسی بحث کا کیا فائدہ جہاں پر اس کا کوئی دماغ ہی نہیں بنا ہوا ہو. تو اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو حق کے ساتھ تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو جاہلوں سے اعراض کرو جو کم علم ہے. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ. اور اس طرح سے جو اللہ نے ہمیں شرک کی پہچان بتائی. اب جب ہم قبر پرستی چھوڑیں گے، نیازیں چھوڑیں گے، پکارنا چھوڑیں گے، بڑے دن منانا چھوڑیں گے، روحوں سے نہیں ڈریں گے، بتوں سے نہیں ڈریں گے، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تمہیں کوئی وسوسہ آئے شیطان کی طرف سے، چاہے وہ شیطان انسان میں سے ہو چاہے کہ وہ جنات میں سے ہو، اگر وہ تمہیں ان معاملات کو اعراض کرنے پر، چھوڑنے پر، حق کو اپنانے پر تمہیں کہیں سے ستائے گا. دیکھیں انسان بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں اور جنات بھی، کچھ نہ کچھ گڑبڑ گھوٹالہ ہو رہا ہوتا ہے. جب میرے گھر میں ایسی آواز آ رہی ہے تو میرا بچے کے ساتھ یہ ہو گیا ہے، تو جی یوں روزی تنگ ہو گئی ہے، تو انسان بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں، شیطان بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں. تو تب اللہ نے کیا کہا کہ جب تم دینی اعتبار سے سدھرتے ہو، اپنا اصلاح کرتے ہو، صرف اللہ کا خوف رکھتے ہو، سب کی پکار کو چھوڑ دیتے ہو، ساری فضول خرافاتیں چھوڑ کر اپنے واحد توحید دین پر، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑتے ہو، تو تمہیں کوئی نہ کوئی تھوڑے وسوسے ڈالے گا. مینٹلی اللہ تعالیٰ پریپیئر کر رہے ہیں. کیا حج کرنے کے لیے تکلیف نہیں ہوتی؟ کیا بچہ پیدا کرنے کے لیے تکلیف نہیں ہوتی؟ کیا شادی کے بعد انسان اور ذمہ داریوں میں نہیں آتا؟ کیا کھانا پکانے کے لیے محنت نہیں کرنی پڑتی، کمانا کھانا؟ تو اسی طرح اللہ کہہ رہے ہیں جب ایمان کمایا ہے، جب اللہ کے طرف آ چکے ہو تو تھوڑی پرابلم تو آئے گی، اس کو سارٹ آؤٹ تم نہیں کرنا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی وسوسہ شیطان کی طرف سے آ جائے، نزغن کوئی وسوسہ، فاستعذ باللہ، تو جو اللہ کے قانون کے مطابق آپ کو اور مجھ کو اللہ نے شیلٹر دیا کہ کس طرح میں اور آپ اللہ کا تحفظ حاصل کر سکیں گے، کس طرح اللہ میرے سائیڈ ہو جائیں گے، کس طرح اللہ میرے لیے کافی ہو جائیں گے، کیا قانون بتایا گیا ہے کہ اللہ مومنوں کو نجات دیتے ہیں، وہ آیتیں ہم پڑھیں گے کہ دیکھو تم ڈرنا نہیں، تم قائم رہنا، اللہ تمہاری مدد کرے گا، تمہیں اللہ 10 سے لڑنے کی ہمت دے گا، اور اگر تم میں کچھ کمی ہے، ضعف ہے، تو تم 2 کے تو برابر ہو ہی ہو. اللہ آپ کو بہت سی آیتیں بتائیں گے کہ اگر تم میرے راستے میں میری مدد کو، میرے کلمے کے بلند کرنے کو نکلے ہو، ان تنصر اللہ ینصرکم، یہ آیت تو آپ کے کلیجے کو ٹھنڈک دے دے گی کہ ان تنصر اللہ. اب آپ دیکھیے نا اللہ کو کیا مدد کی ضرورت، لیکن اللہ کے جب تم دین کی مدد کرو گے، ان تنصر اللہ ینصرکم، وہ تمہاری مدد کو آئے گا. ایمان رکھو، ایمان رکھو. پھر یہ جو کہتے ہو نا حسبی اللہ حسبی اللہ، تو پھر اس پر جمے تو رہو. اللہ کافی ہوگا تمہارے لیے. اللہ نے فرمایا ہے حقا علینا ننجی المؤمنین، لازم ہے ہم پر، ہم مومنوں کو نجات ضرور دیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی وسوسہ آ جائے، کوئی وسوسہ، تو اللہ کے جو پناہ اور اللہ کی جس طرح سے قانون کے مطابق آپ کو کام کرنے ہیں اس کو کرتے رہو، جسے فاستعذ باللہ کہا جا رہا ہے. ایک تو ہم پڑھتے ہیں نا اعوذ باللہ اعوذ باللہ، وہ بھی پڑھ لو چلو، لیکن جو قانون کے مطابق قرآن نے آپ کو دیا ہے
کہ اگر آپ اللہ کے راستے پر چلو گے تو آپ پیچھے اپنے تمام دشمنوں کو پٹکتے چلے آؤ گے. آپ موسیٰ علیہ السلام کی طرح اگر اژدہے کو ہاتھ لگا لو گے تو اژدہا لکڑی ہو جانا ہے. یہ اللہ کا قانون ہے کہ اگر آپ اللہ کے بولنے پر اژدہے کو، سانپ کو موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کی طرح ہاتھ لگاؤ گے تو وہ لاٹھی بن جائے گی، اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے یہ ہے فاستعذ باللہ، اس کو کہتے ہیں اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، جو اصول اللہ نے مرتب کیے ہیں. انہو سمیع علیم. کیا اس اللہ کے نام پر آپ کو اور مجھ کو ایمان ہے کہ وہ مجھے پوری اچھی طرح سے سن رہا ہے، وہ مجھے پوری اچھی طرح سے جانتا ہے کہ میرا حق بولنا یا میرا اور آپ کا کام کرنا فتنے کے لیے نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زمانے میں ہم مدد نہ کر سکے، آج ہم جس اعتبار سے بھی کر سکیں تو اس قرآن کو پروموٹ کر کے اور حق بات بول کے اگر ہم اسے اللہ کے دین کی نصرت سمجھ رہے ہیں تو وہ اللہ سمیع علیم ہے. اللہ ضرور آپ کی اور میری مدد کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کے حامی و ناصر.